بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام دیکھنے اور سننے والے احباب کو نیچرل ہیلتھ ٹپس میں خوش آمدید۔ ناظرین، چہرے اور جسم کو گورا چٹا، صاف شفاف اور خوبصورت بنانے کے لیے ہم ہر روز طرح طرح کی بیوٹی کریم اور فیس ماسک کا استعمال کرتے ہیں۔ بڑی کوششوں اور کافی پیسہ خرچ کرنے کے بعد صرف عارضی طور پر ہی ہمارے چہرے کا رنگ کچھ بہتر ہو پاتا ہے۔ اس ویڈیو میں پورے جسم کو گورا کرنے کے لیے جو علاج میں آپ کو بتاؤں گا وہ نہ کریم ہے اور نہ ہی ماسک، بلکہ ایک نسخہ ہے جو آپ نے ایک چھوٹی چمچ صبح اور ایک شام میں استعمال کرنی ہے۔ اس کے استعمال سے پاؤں کے ناخن سے لے کر ماتھے تک جسم کی سکن خوبصورت، سفید اور گلو کرتی نظر آئے گی۔ ناظرین، ویڈیو جاری رکھیں گے، لیکن اس سے پہلے پلیز آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ میری آنے والی تمام ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔ نسخہ بنانے کے لیے آپ کو چاہیے گلاب کے پھول کی خشک پتیاں، پنساری کی شاپ سے آسانی سے مل جاتی ہیں، نہیں تو گھر میں پتیوں کو پانی سے دھو لیں اور سائے میں ان کو خشک کر لیں۔ نیم کی خشک پتیاں، ان کو بھی اسی طرح گھر میں خشک کر لیں۔ سونف، الائچی چھلکوں سمیت لے لیں۔ ان چاروں چیزوں کو ہم وزن لے کر اچھی طرح باریک پیس لیں۔ اب اس صفوف کو کسی ہوا بند جار میں محفوظ کر لیں۔ ناشتہ کرنے سے آدھا گھنٹہ پہلے اور شام کا کھانا کھانے کے ایک گھنٹہ بعد چھوٹی آدھی چمچ استعمال کریں۔ دو مہینے بعد آپ کو اس کا رزلٹ ملنا شروع ہو جائے گا۔ لگاتار 8 سے 9 مہینے استعمال کریں، آپ کا پورا جسم گورا چٹا اور سفید ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ کو کسی بھی بیوٹی پروڈکٹس کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں۔ شوگر اور ہائی بلڈ پریشر والے حضرات بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ ایک بار استعمال کریں، انشاءاللہ تعالی آپ دعائیں دیں گے۔ ناظرین، ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ مزید اچھی ویڈیوز اور ٹپس کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ شکریہ۔